دوستوں، آج ہم اردو شاعری کے اس گوہر کا لے کر حاضر ہوئے ہیں جس کے بغیر شاید اردو شاعری یا اردو ادب ادھورا معلوم ہوگا۔ جی ہاں دوستوں، آج ہم مرزا اسد اللہ خان غالب کے چند مشہور اشعار لے کر حاضر ہوئے ہیں اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور۔ جی ہاں دوستوں، غالب نہ صرف اردو شاعری بلکہ پورے اردو ادب کے وہ آفتاب، وہ سورج ہیں جن کی غیر موجودگی کے باوجود بھی صدیوں سے وہ ہر شاعر اور ادیب کے لیے مشعل راہ بنے ہوئے ہیں۔ وہ ہر دور کی طرح اس دور کے بھی ہر دل عزیز شاعر ہیں۔ وقت نے ان کے کلام کو گرد آلود کرنے کے بجائے اسے اور بھی نکھار دیا ہے۔ ان کی شاعری پہلودار ہونے کے ساتھ ساتھ معنوں سے لبریز ہے۔ ان کے کلام میں ماضی، حال اور مستقبل، غرض کی ہر زمانے کے انسان کے دل کی دھڑکنیں سنائی دیتی ہیں۔ تو پیش خدمت ہیں غالب کے چند مشہور اشعار۔ ہم کہاں کے دانا تھے، کس ہنر میں یکتا تھے، بے سبب ہوا غالب دشمن آسماں اپنا۔ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے۔ آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک، کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہونے تک۔ آج کے دور کا آئینہ معلوم ہوتا ہے یہ شعر۔ بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آساں ہونا، بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آساں ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا۔ محبت میں نہیں ہے فرق جینے اور مرنے کا، محبت میں نہیں ہے فرق جینے اور مرنے کا، اسی کو دیکھ کر جیتے ہیں جس کافر پہ دم نکلے۔ تصوف کا شعر ہے، صوفیزم کا شعر ہے۔ نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا۔ نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا، ڈبویا مجھ کو ہونے نے، نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا۔ ہم سب جانتے ہیں کہ غالب کی زندگی بہت مصیبتوں میں، بہت غربت میں گزری تھی۔ اسی لیے ان کی شاعری میں ہمیں جا بجا اس طرح کے کبھی طنز کی شکل میں، کبھی دکھ کی شکل میں، کبھی درد کی شکل میں ایسے اشعار مل جاتے ہیں۔ رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج، رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج، مشکلیں مجھ پہ پڑی اتنی کہ آساں ہو گئیں۔ اس کے بعد ان کے کچھ ایسے شعر ہیں جو آئیکونک ہیں، جو ضرب المثل ہیں، جن کو ہم حسب موقع بار بار کوٹ کرتے ہیں۔ ان میں سے ایک شعر یہ بھی ہے: ان کے دیکھے سے جو آ جاتی ہے منہ پہ رونق، ان کے دیکھے سے جو آ جاتی ہے منہ پہ رونق، وہ سمجھتے ہیں کہ بیمار کا حال اچھا ہے۔ یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا، یہ نہ تھی ہماری قسمت کہ وصال یار ہوتا، اگر اور جیتے رہتے یہی انتظار ہوتا۔ آگے آتی تھی حال دل پہ ہنسی، اب کسی بات پر نہیں آتی۔ عاشقی صبر طلب اور تمنا بیتاب، عاشقی صبر طلب اور تمنا بیتاب، دل کا کیا رنگ کروں خون جگر ہونے تک۔ بازی چائے اطفال ہے دنیا میرے آگے، ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے۔ یہ دنیا کی حقیقت ہے۔ بک رہا ہوں جنوں میں کیا کیا کچھ،
बक रहा हूँ जुनू में क्या क्या कुछ न समझे खुदा करे कोई। उसके बाद दुनिया के रंग गालिब की नजर से, बनाकर फकीरों का हम भेस गालिब, बनाकर फकीरों का हम भेस गालिब, तमाशाए अहले करम देखते हैं। बेखुदी बेसबब नहीं गालिब, कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़ गुफ्तगू क्या है। पूछते हैं वो कि गालिब कौन है, पूछते हैं वो कि गालिब कौन है, कोई बतलाओ कि हम बतलाएं क्या। उसके बाद एक और ज़रबुल मिसल उनका शेर है, वो आए घर में हमारे खुदा की कुदरत है, वो आए घर में हमारे खुदा की कुदरत है, कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं। इश्क ने गालिब निकम्मा कर दिया, इश्क ने गालिब निकम्मा कर दिया, वरना हम भी आदमी थे काम के। उसके बाद इश्क और मोहब्बत के जज्बात को कलम बंद करने का गालिब का अपना अंदाज है, एक सादगी है जो आप नजरअंदाज जिसे नहीं किया जा सकता। दिल से तेरी निगाह जिगर तक उतर गई, दिल से तेरी निगाह जिगर तक उतर गई, दोनों को एक अदा में रजामंद कर गई। उसके बाद उनका एक और आइकॉनिक शेर है, इश्क पर जोर नहीं है ये वो आतिश गालिब, इश्क पर जोर नहीं है ये वो आतिश गालिब, जो लगाए न लगे और बुझाए न बने। तेरे वादे पर जिए हम तो ये जान झूठ जाना, कि खुशी से मर न जाते अगर एतबार होता। उसके बाद गालिब का जो अंदाज था, तमाम मुश्किलों के बावजूद एक उम्मीद थी जिसका दामन वो हमेशा थामे रहे, और ये शेर उसी की अक्कासी करता है। रात दिन गर्दिश में है सात आसमां, रात दिन गर्दिश में है सात आसमां, हो रहेगा कुछ न कुछ घबराएं क्या।